سلالہ میں، لیکن جانے مانے کمیٹیوں میں ایک کمیٹی جانی جاتی ہے جسے سلالہ ویلفیئر کہا جاتا ہے۔ سلالہ ویلفیئر کی جانب سے بارش سے ہوئے متاثر لوگوں میں، جو کہ آپ تمام جانتے ہیں حیدرآباد میں جس طریقے سے بارش ہوئی، دنیا کی تباہی ہوئی، اسی بارش سے ہوئے متاثر لوگوں میں سلالہ ویلفیئر کی جانب سے غریب غربا عوام میں ہر طریقے کی مدد کی گئی، جیسے کہ چاہے فوڈز کے پاکٹ ہونے دو کھانے کے، یا تو پھر راشن کٹس ہونے دو، یا پھر کپڑا اور بلینکٹ، ایسے کئی سارے چیزوں سے غریب غربا عوام میں امداد کی گئی۔ اسی کو لے کر آج آخری فوڈ تقسیم کی جا رہی ہے، یعنی کہ فوڈ پیکٹس اور راشن کٹس دیے جا رہے ہیں غریب غربا عوام میں، جس کے اندر سارے ضرورت کے سامان کے علاوہ بلینکٹ بھی موجود ہے، جو کہ آج آخری کٹس غریب غربا عوام میں پہنچائی جائے گی۔ اور غریب غربا عوام جو سڑکوں پر آ کر کھڑے ہیں، ان کے لیے تو لوگ نے انتظام کیا ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی عزت کے لیے گھروں کے باہر نہیں آتے، اپنی عزت کے لیے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، اپنی عزت کے لیے کسی کے سامنے اپنی تکلیف اور دکھ ظاہر نہیں کرتے، ایسے لوگوں تک پہنچانے کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلالہ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے الحمدللہ آج جمعے کے دن 100 سے لے کے 150 پیکیجز کا ڈسٹریبیوشن ہے، جو غریب اور مختصر لوگوں کو پہنچیں گا، جو بستی میں خاص کر لوگ ہیں۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اہل خیر ممرات کا، جو سلالہ ویلفیئر سوسائٹی کو سپورٹ کرے، اور میں شکر ادا کرتا ہوں سلالہ ویلفیئر سوسائٹی کی ٹیم کا، جو اس برے وقت میں ساتھ ٹھہر کے اور اس کام کو انجام دیے۔ الحمدللہ سلالہ ویلفیئر سوسائٹی جب سے بارش سے متاثر دن سے آج تک کام کرتے آ رہی ہے، ڈسٹریبیوشن کا کام ہو یا ریلیف کا کام ہو یا بچانے کا کام ہو، بہترین انداز میں کام کو انجام دینے کے آ رہی ہے۔ میں بہت بہت شکر گزار ہوں اہل خیر ممرات کا اور سوسائٹی کا۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوچ کے بولتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ سلالہ ویلفیئر سوسائٹی جس وقت سے بارش سے متاثر ہوئے تھے، تمام ایریا جو ہمارے قریبی ایریا ہے، جس میں نبیل کالونی، سعید کالونی اور بردان کا ایریا، اور اطراف کے ہمارے بستی کے علاوہ بھی جو اطراف کے ایریا ہے، جیسا کہ بلا بڑا، جبیل کالونی اور عثمان نگر، جہاں جہاں بھی ہم پہنچ سکتے ہیں، ہماری استطاعت کے مطابق ہم جو ہے نا فوڈ ڈسٹریبیوشن کا کام اور ریسکیو کا کام اور جو ہے نا ریلیف، جو بھی ریلیف ہو سکتا تھا ہمارے سے، ہم نے دینے کی کوشش کی۔ الحمدللہ آج بھی جو ہے نا کم سے کم جو ہے نا 150 سے 200 پیکٹس کمپلیٹ، جس میں چاول، آٹا، دال اور شکر، ادرک، لہسن، نمک، مرچی، تمام ایک فوڈ کٹ بنا کے جو ہے نا ہمارے متاثر علاقوں میں جو ہمارے ایریا ہے اس میں انشاءاللہ ہم تقسیم کریں گے، کیونکہ یہ جو ہے نا ہمارا ایریا، ہمارا حق ضرور، یعنی کہ ان لوگوں کا حق بنتا ہے کیونکہ ہم زیادہ سے زیادہ ان کی سپورٹ کریں۔ اور دوسری بات، الحمدللہ یہ تو وقتیہ ہے، یہ وقتیہ پریشانی انشاءاللہ ٹل جائے گی۔ اللہ جو اس میں ساتھ دیا، اللہ تعالیٰ ان کو خیر اجر خیر عظیم عطا فرمائے۔ اور رہی بات اس کے بعد جو نا دوسرا اور بڑے معاملے آنے والے ہیں، اس کے لیے ہم تیار ہیں انشاءاللہ، کیونکہ بہت سا پانی جمع ہونے کی وجہ سے، کیچڑ وغیرہ ہونے کی وجہ سے دوسرے وبائیں پھیلنے کا اندیشہ ہے، چاہے وہ جبیل کالونی ہو، چاہے نبیل کالونی، سعید کالونی، وی آئی پی کالونی اور بردان کی باڑی، اور تمام ایریا میں جو ہے نا دوسرے وباؤں کے چانسز ہے۔ تو الحمدللہ ہم یہ ارادہ کر چکے ہیں، تھوڑے ہی دن میں جو ہے نا ہم سینیٹائزنگ پورے ایریا کو، پوری بستی کو انشاءاللہ ہم سینیٹائز کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا فوگنگ کا کام بھی جاری رہے گا انشاءاللہ۔ اور ہماری سلالہ ویلفیئر سوسائٹی جو یہ کام لے کے آگے بڑھی ہے، یہ مقصد تو ہمارا نہیں تھا کہ بھائی، لیکن الحمدللہ یہ وقت کے حساب سے جو حالات آئے، چاہے لاک ڈاؤن ہو، چاہے بارش کا مسئلہ ہو، ہم لوگ یہ کوشش کریں کہ بھائی زیادہ سے زیادہ جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم کریں، لیکن مین ہمارا جو سلالہ ویلفیئر کا جو مقصد ہے، جو موٹیو ہے، وہ ہے ایجوکیشن۔ انشاءاللہ ہمارا مین جو قدم ہے ایجوکیشن کے اوپر ہے۔ اللہ انشاءاللہ ہم آگے جا کے انشاءاللہ اسی پہ کام کرنے کی ہماری زیادہ سے زیادہ کوشش ہے، اور ہمارے ممبران جو ہے نا الحمدللہ ہمارے ہمت افزائی کر رہے ہیں، ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، اور جو اہل خیر حضرات جو آگے بڑھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے عظیم دے، اللہ ان کے مرحوم کی مغفرت فرمائے، اور تمام لوگوں کو جو بھی سپورٹ کر رہے ہیں سلالہ ویلفیئر سے تعاونی حساب سے، یا ٹائم دے کے، یا وقت دے کے، یا کام کر کے، اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر دے۔ اور تمام ہمارے ممبر جو سلالہ ویلفیئر سوسائٹی کے، اللہ تعالیٰ ان کے گھر والوں کو صحت و عافیت سے رکھے، اور ان کے مرحومین کو جنت مغفرت فرمائے، اور سب کے سب الحمدللہ تمام بستی والوں کو اللہ تعالیٰ عافیت سے رکھے۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔ اللہ وبرکاتہ۔ میں سلالہ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے الحمدللہ
اہل خیر حضرات کا شکر ادا کرتا ہوں جو ہماری سوسائٹی کو تعاون کر رہے ہیں، اور جیسے ہمارے پورے سوسائٹی کے ممبر ہیں ان کا بھی شکر ادا کرتا ہوں جو اس طریقے سے آگے بڑھ چڑھ کے بستی کے لوگوں کے لیے اور اطراف و اطراف کے لوگوں کے لیے بھی جو کام کر رہے ہیں الحمدللہ بہت خوشی کا ہوا ہے۔ اور دوسری چیز، ہماری بستی میں ہم کئی جنے متاثر لوگ ہیں جو سامنے نہیں آ رہے آگے بڑھ کے، ان لوگوں کو الگ طریقے سے لے کے آ کے بغیر فوٹو کھینچے بغیر ویڈیو لے کے ہم ان کے گھروں تک لے کے آ کے وہ چیز راشن کٹ پہنچا رہے ہیں الحمدللہ۔ اور کیا بولتے ہیں، آج کا جو پروگرام ہے وہ بارکس بستی حسینی مسجد کے پاس میں جو تقریباً بستی کے کئی لوگ آئے ہیں جو بول نہیں سک رہے کہ بھائی ہمارے چاہیے، ان کو لے کے آ کے ہم ہمارے انداز سے الگ طریقے سے انشاءاللہ ان کے گھروں کو پیکج پہنچا رہے ہیں الحمدللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ صلالہ ویلفیئر سوسائٹی ٹیم، ہمارے بڑے بھائی عمران بھائی، محمود بھائی ہے، مبرک انصاری صاحب ہے ماشاءاللہ، احمد بھائی ہے، محمودی صاحب ماشاءاللہ، پوروں کی طرف سے الحمدللہ، حسین بھائی پورا جتنے بھی پورے جنے مل کے، حسن بھائی ہے الحمدللہ، پوروں کی طرف سے الحمدللہ ایک بہترین کام کو انجام دیا ماشاءاللہ۔ اللہ جزائے خیر عطا کرے سب کو۔ جیسے کہ سبھی واقف ہیں کہ لاک ڈاؤن کی مار جھیلنے کے بعد عوام کتنی پریشان رہی، ابھی سنبھلنے کا وقت بھی نہیں ملا کہ بارش نے عوام کی کمر توڑ دی اور ہر طریقے سے عوام پریشان ہو گئی۔ عوام کی مدد کے لیے ہر کوئی آگے آئے ہیں اور ایک جماعت ایسی بھی ہے جو سلالہ ویلفیئر سوسائٹی جو مانی جاتی ہے۔ سلالہ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے متاثرہ علاقوں کے اطراف و اکناف کی عوام میں بھی ضروریات زندگی کی اشیاؤں کی تقسیم مسلسل عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اس موقع پر سلالہ ویلفیئر کے ذمہ داروں نے شمع نیوز سے بات کرتے ہوئے تفصیلات سے واقف سلالہ ویلفیئر کے سوسائٹی کی طرف سے یہ جو کٹ آٹو والوں کو دی جا رہی ہے، آٹو والوں کا کاروبار نہیں چل رہا ہے، ہمارے سینٹر ٹھہرے ہوئے ہیں، ان کو میں پارسل دے رہا ہوں آٹو والوں کی طرف سلالہ ویلفیئر کی طرف سے کہ کٹ دی جا رہی ہے انشاءاللہ تعالی، اور کچھ بھی آئے گا تو انشاءاللہ برابر بستی کے تعاون کے لیے ہیلپ کریں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔